بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ہمارے اس چینل میں آپ سب کا خوش آمدید۔ دوستو، پی ایس ایل پاکستان میں شروع ہوتے ہی آج کراچی کنگز ورسز پشاور زلمی کے دوسرے میچ میں ہی بابر اعظم نے انتہائی زبردست کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ دوستو، بابر اعظم نے آج دنیا کرکٹ کا، ٹی ٹوینٹی کرکٹ کا سب سے انوکھا اور منفرد ریکارڈ اپنے نام کر لیا ہے۔ دوستو، لیگ میچز میں بابر اعظم کا پرڑا تمام کھلاڑیوں سے بالا تر ہوتا جا رہا ہے۔ بابر اعظم نے آج ثابت کر دیا کہ وہ میچ ہٹر ہی نہیں بلکہ گیم چینجر بھی ہے۔ دوستو، بابر اعظم نے انتہائی زبردست باری کھیلی پشاور زلمی کے خلاف۔ جب شرجیل خان پہلے اوور میں آئے، اوپننگ کرنے آئے، شرجیل خان کافی اگریسو نظر آ رہے تھے، لیکن انفارچونیٹلی دو چھکے اور ایک چھکا لگانے کے بعد شرجیل خان 19 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ پھر اس کے بعد بابر اعظم نے ٹیم کو سہارا دیا، 78 رنز بنائے صرف اور صرف 56 بالوں پر، جن میں 7 چھکے اور 2 چھکے شامل تھے۔ اس کے ساتھ بابر اعظم کے ساتھ عماد وسیم نے بھی کافی زبردست بیٹنگ کی، 50 رنز بنائے 30 بالوں پر، 3 چھکے اور 3 چھکے کی مدد سے۔ بابر اعظم کا سٹرائک ریٹ 140 کے قریب تھا۔ بابر اعظم نے ٹی ٹوینٹی کے سب سے بہترین ایوریج لیگ میچوں میں سب سے بہترین ایوریج کا بیٹسمین کا اعزاز بھی حاصل کر لیا ہے۔ دوستو، ریسنٹلی آئی پی ایل، بی پی ایل اور پاکستان سپر لیگ کے لیگ میچز کو اگر کمپیئر کیا جائے تو بابر اعظم اس وقت ٹاپ پوزیشن پر آ چکے ہیں۔ بابر اعظم جو کمالات کر رہے ہیں وہ دنیا کو دن بدن حیران کرتے جا رہے ہیں۔ دوستو، آپ پی ایس ایل میں کس ٹیم کو سپورٹ کر رہے ہیں آپ ہمیں کامنٹ کر کے نیچے بتائیے۔ ساتھ میں بابر اعظم کے لیے پیار بھرے اظہار پیغامات کا اظہار نیچے کمنٹ میں ضرور کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک کریے اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اگر آپ پی ایس ایل کی بال ٹو بال اپڈیٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو میں ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا آپ سب سے۔ اللہ حافظ۔